چار مصرے پہلے قبلہ اجازت. جن کو ہر یزیدی سے دشمنی نہیں ہوگی, جن کو ہر یزیدی سے دشمنی نہیں ہوگی, جن کو ہر یزیدی سے دشمنی نہیں ہوگی, میری ایسے لوگوں سے دوستی نہیں ہوگی, میری دوستی نہیں ہوگی. اور اپنے ساتھ رکھ لینا خاک کربلا مہدی, اپنے ساتھ رکھ قبر میں ہرگز تیرگی نہیں ہوگی. صلوات پڑھیں محمد اللہ. حضرات ایک مطلب چند اشعار سلام کا ملاحظہ فرمایا. ادھر احساس مالو سر نہیں تھا, ادھر احساس مالو سر نہیں تھا, ادھر کردار کا زیور نہیں تھا, ادھر کردار کا زیور نہیں تھا. اور یہ شعر بطور خاص پورے مجمع کی توجہ چاہتا ہوں حضرات, کہ جنہوں نے چھین لی لاکھوں کی نیندیں, جنہوں نے چھین لی لاکھوں کی نیندیں, بہتر تھے بڑا لشکر نہیں تھا, بہتر تھے بڑا لشکر نہیں تھا, اور طرفداروں میں دین مصطفیٰ کے بہتر سے کوئی
بہتر نہیں عباس کے حوالے سے جس سے ملاحظہ فرمائیں حضرات کہ جری کو دیکھتے ہی ایسے بھاگے بطور خاص کہ جری کو دیکھتے ہی ایسے بھاگے لشکر نہیں کہ جری کو دیکھتے ہی اے صاحب کے دو شعر ملاحظہ فرمائیں دو تین شعر اور زحمت تمام کہ جیسے نہر پر لشکر نہیں تھا ایک نوجوان کے سال سباب کی مجلس ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ملاحظہ فرمائیں حضرات کہ اٹھائی کیسے تم نے لاش اکبر اٹھائی سر کی لاش پر کیسے نہ روتے پسر کی لاش پر
آخری شعر ملاحظہ فرمائیں گے حضرات کہ سکینہ کیسے پہچانا سکینہ کیسے پہچانا جب سر نہیں تھا پدر کے جسم پر جب سر